मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो, तमाम देखने वाले और सुनने वाले। मेरा नाम पास्टर कुंदन नाजर है। मेरा ताल्लुक गॉस्पेल लाइट हाउस मिनिस्ट्री पाकिस्तान से है। जिसो मैं खुदा का खादम आप सबको कलाम मुकद्दस में से कुछ चंद एक चीज़ें बताना चाहता हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यकीनन आप सब के लिए ये वैसे बरकत होंगी। आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिए ज़बूर 91 उसकी 14वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक कलाम मुकद्दस का मुतालिया करेंगे। जो कि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। मैं उसे सरफराज करूंगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। खुदावन के पाक कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना अंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब के लिए वैसे बरकत हो। आमीन। जिसो हम सब इस बात से वाकिफ हैं कि ज़बूर की किताब जो है ये दुआएं हैं। ये खुदा के बंदों ने खुदा के हुजूर अपनी दरखास्तों को, अपनी शुक्रगुजारियों को, अपनी मुनाजातों को रखा। तो ज़बूर 91 का जब हम मुतालिया करते हैं तो इसकी पहली आयत से लेकर 13वीं आयत तक वो खुदा की तारीफ करता है, खुदा के कामों को बयान करता है। और 14वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक का जब मुतालिया करते हैं तो खुदा अपने बंदा के साथ 7 वादे करता है। किनके साथ? ईमानदार लोगों के साथ। उन लोगों के साथ जो खुदावन से प्यार करने वाले हैं, जिन्होंने खुदावन के साथ अपना दिल लगाया है, जो खुदावन को दिल से प्यार करते हैं। तो खुदावन ने उनके लिए 7 वादे किए। और जिस तरह हमने कलाम मुकद्दस में से पढ़ा, सबसे पहला वादा क्या है? क्योंकि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा और मैं उसे सरफराज करूंगा। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी नजात उसे दिखाऊंगा। ये सातों के सातों वादे खुदा ने ईमानदार लोगों के साथ किए, जो कि गुजरे जमाना में इनके बारे में हमें कलाम मुकद्दस में से सीखने को मिलता कि जिन्होंने खुदा के साथ दिल लगाया, खुदा ने अपने वादा के मुताबिक उन बंदों को बरकत बख्शी। जिससे सबसे पहला वादा हम देखते हैं कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा और मैं उसे सरफराज करूंगा। इब्राहिम जो कि बुत परस्त खानदान में पैदा हुआ, जिसका तलक जो कि उस घराने से था जो कि बुतों का कारोबार करने वाली, लेकिन खुदा ने उससे वहां से छुड़ा दिया, निकाल लाया। और इब्राहिम ने अपना दिल खुदा के साथ लगाया और खुदा ने इब्राहिम को सरफराज किया। कलाम मुकद्दस का मुतालिया करें, पैदाइश की किताब उसका 12वां बाब उसकी 3री आयत को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है साफ साफ कि खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तू वैसे बरकत होगा, मैं तुझे बरमाल करूंगा, मैं तुझे बरकत बख्शूंगा और कबीले उनते तेरे और तेरी नस्ल के वसीला से बरकत पाएगी। क्योंकि इब्राहिम ने खुदा के साथ दिल लगाया और खुदा के वादों को सुना और उस पर अमल किया। और खुदा ने कहा कि तू मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा।
وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا۔ تو یہ آج ہر شخص کے لیے ہے۔ خدا کا بندہ داؤد خدا کو پکارتا ہے اور خدا اسے جواب دیتا ہے۔ کلام مقدس میں اور بھی بہت سے لوگوں کے ہمیں وہ ملتے ہیں، ریفرنس ملتے ہیں، جس طرح ہتال کے اندر خدا کو یاد کیا اس نبی نے، جہاں زندگی کے آثار نہیں تھے، جہاں کسی کا آج تک کوئی تجربہ نہیں ہوا تھا۔ مچھلی کے پیٹ کے اندر یونا نبی 3 دن رہا، لیکن وہاں اس نے خدا کو پکارا اور اس نے خدا کے ساتھ وعدہ کیا کہ میں تیری ہیکل کی طرف، میں تیری ہیکل میں ضرور آؤں گا اور اپنی منتیں پوری کروں گا، اور خدا نے اسے مچھلی کے پیٹ سے بچا لیا، کیونکہ خدا وعدوں کا سچا ہے، خدا صادق القول ہے، خدا کے وعدے ہاں کے ساتھ ہے۔ وہ اپنے لوگوں کے ساتھ جو وعدے کرتا ہے، خدا ان وعدوں پر قائم اور دائم رہتا ہے، اور خدا نے اپنے بندہ کو بچایا۔ اور مصیبت میں، کیونکہ خدا کا بندہ اس وقت بڑی مصیبت میں تھا، تو خدا نے اس بات کو ظاہر کیا کہ جس نے خدا کے ساتھ دل لگایا ہے، خدا اسے پسند کرتا ہے۔ تو یونا نے بھی اپنے گناہوں کا اقرار کیا اور خدا کے حکموں کو مانا، اور نینوا کے اندر جا کر منادی کی، اور بہت سے لوگوں کو خدا کی طرف مائل کیا اور بہت سی جانیں بچا لی۔ تو خدا سے جو دل لگاتے ہیں ان کے لیے خدا کے سب وعدے ہاں کے ساتھ ہے۔ تو اسی طرح کلام مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ میں مصیبت میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ اس سے مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے جو کہ دانیال، صدرک، مسرک اور عبداللجو، یہ وہ 4 شخص ایسے تھے جنہوں نے بابل کے اندر بادشاہ سے حکمت سیکھی، اور ان کو بابل کے اندر حکیم مقرر کیا گیا۔ تو جب بادشاہ نے پہلا خواب دیکھا تو اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں بیان کر سکا۔ اس نے فاگیروں، جادوگروں، نجومیوں کو، جو ماہر علم تھے، ان کو بلایا، لیکن کوئی بھی خواب کی تعبیر بیان نہیں کر سکا۔ لیکن خدا کے بندہ دانیال نے اس خواب کی تعبیر بیان کی۔ یہ خدا کی مرضی کے مطابق ہوا، کیونکہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ جو وعدے کرتا ہے، خدا ان وعدوں پر قائم ہے، جس کے لیے ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں یرمیہ کی کتاب اس کا 33واں باب، اور اس میں بڑی خوبصورت آیت ہے۔ مجھے دلی طور پر یہ آیت بہت پسند ہے۔ لکھا ہے کہ مجھے پکار اور میں تجھے جواب دوں گا، میں بڑی بڑی اور گہری باتیں جن کو تم نہیں جانتا تجھ پر ظاہر کروں گا۔ تو دانیال نے اپنے رفیقوں سے کہا کہ آؤ خداوند سے خدا کی رحمت کو طلب کرے۔ جب انہوں نے خدا کے حضور دعا کی تو خدا نے اپنی رحمت کو نازل کیا اور ان پر وہ سارے کا سارا بید عیاں کیا، اور اس طرح دانیال نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی اور بادشاہ سے بڑی عزت حاصل کی، کیونکہ خداوند کا کلام کیا کہتا ہے کہ میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ تو خداوند نے اسے قتل ہونے سے بچا لیا اور اسے عزت بخشی گئی۔ لکھا ہے کہ بادشاہ نے اس کو دانیال کو سجدہ کیا اور بہت سے تحفے دیے اور اسے تمام بابل کے حکیموں کا سردار مقرر کر دیا۔ تو اسی طرح جب بات نجات کی کرتے ہیں تو سجیزو نجات کے لیے یہ خداوند کی وہ بخشش ہے جو میرے اور آپ کے لیے اس کو کس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آئیں
میرے ساتھ نکالیے افسیوں کے نام مقدس پولس رسول کا خط، اور نجات کے طلق سے ہم دیکھتے ہیں اس کا دوسرا باب 7ویں اور 8ویں آیت کا مطالعہ کرے۔ لکھا ہے تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے آنے والے زمانوں میں اپنے فضل سے بے نہایت بے انتہا دولت دکھائی، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے نہیں فضل ہی سے نجات ملی ہے۔ ہاللویا! ہمیں نجات کس سے ملی ہے؟ خدا کے فضل سے۔ تو جب آپ اس کا 91 زبور کا مطالعہ کرتے تو اس میں خدا کہتا ہے کہ میں تجھے نجات بخشوں گا۔ تو خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہم سب کو نجات بخشی۔ تو میں خدا کا خادم آپ سب کو اس بات کی صلاح دیتا ہوں کہ آپ بھی خدا کے ساتھ دل لگائیں، خدا سے پیار کریں، تو خدا آپ کو بھی نجات بخشے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ تمام دیکھنے والوں کو برکت بخشے۔ آمین۔